بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے عزیز دوستو، آپ سب کو ناک ٹی وی فور پر خوش آمدید۔ میرے عزیز دوستو، اس وقت وطن عزیز میں ہر طرف سیلاب کی آمد آمد بڑھ کے گزر چکا ہے، اور جن اضلاع سے یہ سیلابی ریلے گزر چکے ہیں، اس سیلاب نے بستیاں جھاڑ دیں اور اجڑی بستیوں میں پاک فوج کے علاوہ این جی اوز اور درد دل رکھنے والے مہیر حضرات نہ ہوتے تو ریلیف آپریشن کے سرکار کی بس کی بات کہاں تھی۔ سیلابی علاقوں کے مناظر دیکھ کر اعصاب اور نفسیات تباہ و برباد ہونے کے ساتھ ساتھ دل گرفتہ اور زبان خاموش ہو چکی ہے۔ حضرت انسان کی بے بسی التجائیہ نگاہوں کے ساتھ جب لوگ دست سوال دراز کرتے ہیں تو انسانوں کا ہجوم نہ دن کو چین نہ رات کو نیند آتی ہے، بلکہ یہی حالات سوچ سوچ کر آدمی بیمار ہو جاتا ہے۔ منظر نامے کی وضاحت ہم کرنا چاہیں تو ہمارے ہاتھ بھی ہمارے لب بھی ایسے بندھے ہوئے زار و قطار روتے رہیں، اور ہم اپنے ایسے حالات پریشان کی ترجمانی کیا کر سکتے ہیں۔ بس آپ کے سامنے چند اشعار کا طور استارہ پیش کرتے ہیں۔ سنو شہنشاہ ہو، اے خیر خواہ ہو، مارے بچوں کے سرد لاشیں گروں کا ملبہ، بمبر میں ڈوبی ہوئیں وہ چیہیں، اجڑے ہوئے کھیتوں کے اکتے نخے، تمہارا پرسہ ضرور لیں گے مگر سماعت کا حوصلہ ہے تو پھر بتاؤ، جب ایک طوفان ہماری دھرتی ہمارے گاؤں ہمارے کچے مکان کو نکل رہے تھے تو تم کہاں تھے؟ بغیر دستخط جب ایک قیامت ہمارے سر پر کھڑی ہوئی تھی، تمہیں تو اپنی پڑی ہوئی تھی، تو تم کہاں تھے؟ کہاں تھے تم جب چاروں طرف بپھرتا ہوا دریا گروں کو ملبہ بنا رہا تھا، ریلا اچھل اچھل کا یہاں قیامت اٹھا رہا تھا، تو تم کہاں تھے؟ نڈال ماتم کنا وہ بوڑھا بے رحم موجوں کو اپنے لہتے جگر کا نہوا سنا رہا تھا، کسی کی بیٹی کا عمر بھر کا جہیز دریا میں جا رہا تھا، تو تم کہاں تھے؟ تو آؤ پرسہ وصولتے ہیں نحیف پورے کے، جن کو پانی میں بھی دفن کرنے کی جگہ نہ ملے، بکھرتے ہوئے دریا کی تند موجوں پہ فاتحہ پڑھ کے آ چکے ہیں، کروں کے ملبے پر بیٹھے کب سے یہ سوچتے ہیں کہ تم کہاں تھے؟ انہیں بتاؤ تم نہیں تھے۔ ایک طرف اقتدار کی چھینا جپٹی میں مگن رہنما اپنی دھن میں مست ہیں، کوئی بیانیے کا چورن بیچ کر مقبولیت کی انتہاؤں کو چھونے کے بعد اپنی ہی ذات کے رومانس میں مبتلا ہے، تو کوئی اقتدار کے بٹاورے میں اور وسائل کی بندر بانٹ میں مصروف ہے، تو دوسری طرف سیلاب زدگان کی بحالی کے لیے مصروف عمل نہ جانے کتنے نیک لوگ مصیبت زدہ حلقے خطا کے آنسو پوچھنے کے لیے میدان عمل میں موجود ہیں۔ کالم یا مضمون کی وسعت آڑے نہ آتی تو اس کار خیر میں بڑھ چڑھ کا حصے لینے والوں کی
غیر تنظیمی او این جی اوز اور پاک فوج کا بلکہ افراد کا تفصیل کے ساتھ ہم ذکر کرتے اور آپ کو بھی ترغیب دیتے آپ بھی اٹھیں ان بے کاش مجبور لوگوں کو جا کر ان کا حوصلہ بڑھائیں اور کس طرح وہ دشوار گزار راستوں پہ بغیر کسی لالچ کے ان مقامات پر پہنچے ہیں جہاں سرکار کار کا ریلیف پریشن بھی اب بھی راستے میں ہے۔ میرے دوستو، خوراک اور لباس کے علاوہ روزمرہ کی ادویات کی فراہمی کے باوجود بے شمار ایسے مسائل سر اٹھا رہے ہیں جو ان دو تین چار دنوں کی بات ہیں، جن میں ان کی آبادکاری، روزگار، صحت عامہ کا بندوبست بھی ہے۔ دوستو، اس وقت سیلاب کے پانی میں سانپ اور دیگر زہریلے کیڑے مکوڑے کثرت سے نکل رہے ہیں۔ سانپ کے کاٹنے کی ویکسین سیلاب زدگان کی اہم اور بڑی ضرورت بن چکی ہے، مگر ان سانپوں اور زہریلے کیڑوں کی بجائے اس وقت ہمارے وطن عزیز کی فضا میں ایک وہ نہایت زہریلا بن چکا ہے جو کہتا ہے یہ چور ہے، یہ ڈاکو ہیں، اور اس کے مقابل جو حکومت میں ہیں وہ اس کے اوپر لان تان کر رہے ہیں۔ ان کسی کو بھی اتنی توفیق نہیں کسی جا کا مجبور لوگوں کی حوصلہ افزائی کریں۔ آج اطلاع یہ آئی ہے، آج پاکستان کا جو اپنی ذات میں رومانس ہے، آج وہ ڈیرہ غازی خان کے دورے پر گیا ہے۔ لخت لانت اس پہ جو ڈیڑھ مہینے کسی صاحبزادگان کی مدد کے لیے نہیں گیا، وہ آج گیا جب لوگوں نے مجبور کیا، جب اس نے دیکھا میری سیاسی فضا غلط ہو رہی ہے، پھر وہ راجن پور پہنچا، ڈیرہ غازی خان پہنچا۔ میرے دوستو، اس شخصیت کو آپ بھی بہتر جانتے ہیں، ہم بھی جانتے ہیں۔ خدا بھلا کرے ان سبھی لوگوں کا جو ان افر زیادہ علاقوں میں امدادی سامان کی ترسیل کر رہے ہیں اور تقسیم کے لیے موجود ہیں، اور ایک سے بڑھ کر ایک اپنی حیثیت کے مطابق اس میں حصہ لے رہا ہے اور بڑھ چڑھ کر اپنا حصہ دے رہا ہے۔ اگر یہ نیک لوگ نہ ہوں، پھر سیلاب زدگان کی کیا بکر، وہ تو پہلے ہی مرے ہوئے ہیں۔ ورنہ اگر سیلاب زدگان سرکار یا سیاسی لیڈروں کے رحم و کرم پر ہوتے تو اب تک نہ جانے کتنی اور مشکلات اور کتنی تکلیفات میں یہ مبتلا ہو جاتے، کیونکہ سرکار کا اپنا ایک طریقہ کار ہے، وہ اپنے ایس او پیس اور روایتی بے حسی پر قائم ہے اور ڈٹی ہوئی ہے، اس کی بلا سے کوئی جیے کوئی مرے۔ میرے عزیز دوستو، آئیے ہم حکومتی کردار اور اپوزیشن کرداروں کی فاتحہ پڑھتے ہیں، انا لیلہ و انا الیہ راجعون۔ یا اگر ایسی قیادت ہم کو ملی ہے، یا اللہ ہمیں یہ قیادت نہ ملے، کوئی اپنی غیب سے کوئی ایک ایسا مسیحا بھیج جو اس قوم کو لے کر چلے اور اس کی دانت رسی کرے۔ میرے دوستو، اگر آپ کو ہمارا یہ مضمون پسند آئے، اس کو لائک بھی کریں، اس کو شیئر بھی کریں، کمنٹ سیکشن میں جا کر اپنا اظہار کرتے ہوئے ناگری بی فور کو سبسکرائب کریں اور جت جت بیل آئیکن کو کلک کریں تاکہ ہماری تازہ تازہ ویڈیو آپ تک پہنچ رہے ہیں۔ اسی کے ساتھ ہمیں اجازت دیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔